أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتنظر نفس ما قدمت لغد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بات چل رہی تھی بچے کیوں بگڑتے ہیں، اس کے کیا اسباب ہیں، اور اس کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے، کیا تدابیر اختیار کرنا چاہیے، اور اس کا علاج کیسے ممکن ہے. تو انہی اسباب میں سے علماء کرام نے بہت سارے اسباب کا جو ہے ذکر کیا اپنی کتابوں میں. انہی میں سے جو ہے ایک سبب بچوں کے بگاڑ کا جو ہے، اللہ رب نوجوانوں میں، ہماری اولاد میں اللہ اور آخر سے غفلت اور تقوی کی کمی. آج اکثر نوجوان لڑکے لڑکیاں یہ سمجھتے ہیں کہ ان کی نگرانی کرنے والے صرف ان کے والدین یا ان کے بڑے بھائی یا ان کا معاشرہ، سوسائٹی میں رہنے والے ذمہ داران، اور اس ان کے علاوہ جو ہے ان کا کوئی نہیں ہے، ان کو کوئی نہیں دیکھ رہا ہے. اور یہ بات بھول جاتے ہیں کہ جس ذات نے ان کو پیدا کیا، ان کا کوئی خالق ہے، مالک ہے، آقا ہے، نگران ہیں، وہ ہر طریقے سے جو ہے نگرانی کر رہا ہے. اور ایسی ذات ہیں جس نے اپنے بارے میں خود کہا، بہت سارے قرآن آیات ہیں، سورہ اعلیٰ میں اللہ نے کہا وہ ہر چیز کو جانتا ہے، اعلانیہ بات کو بھی جانتا ہے، پوشیدہ کو بھی جانتا ہے. اسی طرح اللہ رب العالمین نے سورہ آل عمران میں بھی کہا ان اللہ لا یخفی علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء، زمین و آسمان میں کوئی ایسی چیز نہیں جو اللہ سے مخفی ہوں، اللہ کے علم سے باہر ہوں. اس طرح کے بے شمار آیتیں سورہ فجر میں، سورہ غافر میں، سورہ انفطار میں اللہ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کے ساتھ فرشتوں کو مقرر کیا ہے، کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون، کہ دو لکھنے والے فرشتے، نگہبان فرشتے مقرر ہیں، جو وہ تمام باتیں جانتے ہیں جو انسان جو ہیں کرتا ہے، انجام دیتا ہے. علامہ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اور یوم آخر سے غفلت، یہ انسانی اتباع پر ابھرتی ہیں اور ان میں سے برائی کو جو ہے جنم دیتی ہیں. اور اگر دنیاوی برائیوں اور غلط کاریوں پر غور کیا جائے تو انہیں جو ہیں دونوں چیزوں کی غفلت سے یہ چیزیں آتی ہیں جو انسان کو بربادی اور جہنم کی طرف لے جاتی ہیں. اس طرح کے علماء کے جو ہے بہت سارے اقوال ہیں. حافظ صلاح الدین یوسف حفظہ اللہ ریاض الصالحین کے ترجمے میں فرماتے ہیں کہ اللہ کا خوف دلوں میں جتنا زیادہ ہوگا، اللہ کا ڈر، اس کا خوف انسان کے دل میں جتنا زیادہ ہوتا ہے، اتنا ہی انسان اللہ کی نافرمانی سے ڈرتا ہے. یہ خوف جتنا کم ہوتا ہے، انسان جو ہے برائیوں پر آمادہ ہوتا ہے اور اللہ کی نافرمانی کرتا ہے. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے صحابہ کرام جو گناہ کرنے سے ڈرتے تھے، دوسروں کو ڈراتے تھے. انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ مشہور قول جو صحیح بخاری موجود ہیں، اس دور کے لوگوں کو جو ہیں ڈراتے ہوئے آپ نے کہا تھا کہ تم لوگ آج بہت سارے ایسے کام کرتے ہو جس کو تم معمولی سمجھتے ہو. کہا کہ تم جو تمہاری آنکھوں میں بال سے زیادہ جو ہے باریک، یعنی حقیر، معمولی سمجھتے ہوں. کہا کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کو، چھوٹی چھوٹی برائیوں کو جو ہیں تباہ کرنے والے گناہ شمار کرتے تھے، جو انسان کو ہلاک کر دیں، ہلاکت میں ڈال دیں، ان گناہوں میں ہم شمار کرتے تھے. پتہ نہیں آج اگر صحابہ ہوتے، آج کے حالات کو دیکھتے تو پتہ نہیں کیا کہتے. اللہ اکبر. اس طرح کے جو ہے بہت سارے اقوال ہیں. اور قرآن میں شروع میں جو آیت کریمہ میں نے پڑھی ہیں سورہ حشر کی، اللہ رب العالمین نے کہا اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، اور ہر ایک کو یہ غور کرنا چاہیے کہ کل قیامت کے لیے اس نے کیا آگے بھیجا ہے، کیا تیاری اس نے کی ہے، کہاں تک اللہ سے ڈر کر آخرت کی صحیح فکر میں اس نے کیا کیا ہے، جوانی کو انسان کہاں صرف کر رہا ہے، جو عمر اللہ تعالیٰ نے دی ہے عبادت کے لیے، بندگی کے لیے، کہاں تک وہ اللہ سے ڈر رہا ہے، اللہ سے ڈر کر جو ہے زندگی گزار رہا ہے. ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اسی طرح معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وصیت کرتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اتق اللہ حیثما کنت، کہ تم جہاں کہیں رہو اللہ سے ڈرو،
جہاں کہیں تم رہو اللہ سے ڈرو۔ اور اسی طرح عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما جو چھوٹے بچے تھے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو وصیت کرتے ہوئے کہا، بہت ساری باتوں کی وصیت کی، وہاں یہ بھی کہا کہ احفظ اللہ یحفظ کا، احفظ اللہ تجد تجاہک، کہا کہ بیٹا اللہ کی جو ہے اللہ کو یاد رکھو، اللہ تعالیٰ تمہاری حفاظت کرے گا، اللہ تعالیٰ کو یاد رکھو، اسے تم اپنے سامنے جو ہے پاؤ گے۔ اور اس طرح کی بہت ساری جو ہے وصیتیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہیں۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب پوچھا گیا کہ کل قیامت کے دن جنت میں جو کون سا عمل ہے جو لوگوں کو اکثر لوگوں کو جنت میں داخل کرے گا، تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تقوی اللہ و حسن القلق، کہا کہ اللہ کا ڈر، اللہ کا خوف اور اچھے اخلاق، اور جو ہیں اچھے اخلاق۔ اور اسی طرح وہ مشہور روایت جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سات لوگوں کو خوشخبری دی، کل حشر کے میدان میں اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے سائے تلے جو ہیں عرش کا جو ہے سایہ نصیب کرے گا، یا اپنا سایہ، جیسا کہ بعض روایتوں میں ہیں کہ اللہ تعالیٰ یوم لا ظل الا ظلہ، کہ اللہ کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا۔ تو انہی میں سے جو ہے ایک نوجوان، خوش نصیب نوجوان، جس نے اپنی جوانی کو اللہ کے جو ہے عبادت میں جو ہے صرف کی، اسی طرح اس کا بھی ذکر کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ کسی مالدار خوبصورت خاتون نے اس کو بدکاری کی طرف دعوت دی ہے، اور وہ یہ کہہ کر بچا رہا انی اخاف اللہ، انی اخاف اللہ، کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں۔ امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ انی اخاف اللہ کے سلسلے میں فرماتے ہیں کہ ایسے شخص کا انی اخاف اللہ کہنا یہ شدت خوف اور یقین اور تقوی کی وجہ سے ہے۔ جو شخص اللہ کا خوف اپنے دل میں بٹھا لیں، اللہ تعالیٰ جو ہے اسے حکمت و دانائی سے نوازتا ہے۔ اور عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ مشہور واقعہ، آپ جو ہے خلیفہ بنائے جانے کے بعد مدینہ کی گلیوں کا گشت کرتے تھے، اس بچی کا واقعہ، اس ماں اور بچی کا واقعہ جس نے جو ہے دودھ میں جو ہے پانی ملانے کا حکم دیا، تو بچی نے انکار کر دیا، تو ماں نے کہا کہ اتنی رات میں خلیفہ مسلمین کو، امیر المومنین کو کیسے پتہ چلے گا؟ تو آپ بات غور سے سن رہے تھے، اس بچی نے بہترین جواب دیا، کہا اگر خلیفہ نہیں دیکھ رہا ہے ماں، خلیفہ کا رب تو جاگ رہا ہے، وہ کبھی سونے والا نہیں ہے، وہ تو ضرور دیکھ رہا ہے۔ بہرحال دیکھیے، یہ تقویٰ اللہ کا ڈر تھا اس کے دل میں، اور اس کے بارے میں آتا ہے کہ آپ نے جو ہے پیغام بھیجا اور اپنے بچے کی جو ہے شادی بھی کرائی، روایتوں میں یہ بھی ملتا ہے۔ بہرحال اس رات سے ہمیں اس واقعے سے پتہ چلتا ہے کہ اس رات جب آپ نے گشت کیا مدینہ کی گلیوں کا، تو اس بچی نے جو ہے صرف اللہ کا ڈر ہونے کی وجہ سے جو ہے اس نے بالکل سچ کہہ دیا اور سچائی کو اپنانے کی کوشش کی۔ اس طرح کے اور بہت سارے واقعات جو ہیں صحابہ کی زندگی میں ہمیں ملتے ہیں۔ بتانے کا خلاصہ کلام یہ ہے کہ آج اللہ کا ڈر نہ ہونے کی وجہ سے، اللہ کا حقیقی ڈر، جتنا آج ہمیں اللہ سے ڈرنا چاہیے۔ دیکھیے، تنہائی میں ہم بہت سارے برائیاں کرتے ہیں، کبھی اپنے سائے سے ڈرتے ہیں، کبھی آواز آ جائے تو ڈر جاتے ہیں کہ کوئی آ گیا ہے، والد یا سرپرست یا کوئی بھی آ گیا ہے، ہمیں اتنا احساس نہیں ہوتا۔ آج اتنا احساس ہم سے ختم ہو چکا ہے، رخصت ہو چکا ہے کہ اللہ تو دیکھ رہا ہے، اللہ تو دیکھ رہا ہے۔ یہ بات ذہن میں بٹھا لیں کہ اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ ہر جگہ دیکھ رہا ہے۔ آج صرف اس سے بچنا نہیں ہے کہ کوئی کیمرہ فٹ کیا گیا ہے، کوئی نگران آنے والا ہے، کوئی فلاں ہے فلاں ہے فلاں ہے، بلکہ ہمیں ہمارے ذہن و دماغ میں، اپنے بچوں کے ذہن و دماغ میں یہ بٹھائیں کہ بیٹا اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ تعالیٰ ہر ایک کو دیکھنے والا ہے، وہ سننے والا ہے۔ اگر یہ آ جائے تو انشاءاللہ برائیوں کا خاتمہ ہوگا، برائیوں کا خاتمہ ہوگا، کوئی برائی نہیں کرے گا۔ جب اللہ سے ڈرنے والا ہے تو کبھی برائی کی طرف نہیں جائے گا۔ شیطان تو کوشش کرتا ہے کہ شیطان انسان پر حاوی ہو کر اتنا احساس ختم کر دیتا ہے کہ ہمیں احساس تک نہیں ہوتا کہ ہم برائی کر رہے ہیں، ہم برائی کر رہے ہیں۔ اگر واقعی صحیح معنوں میں اگر ہم اللہ کی قدر جانتے ہیں، اللہ کی عظمت کو پہچانا اگر ہم نے، تو ہم کبھی برائی نہیں کریں گے۔ اللہ سے دعا ہے رب ذوالجلال ہم تمام کو صحیح معنوں میں و حقیقی ایمان و حقیقی تقوی اور ڈر، اللہ کا ڈر، اللہ کا خوف اللہ تعالی ہمارے دلوں میں بٹھا دیں۔ ہمیشہ خلوت ہو یا جلوت ہو، ہر جگہ صرف اللہ سے ڈرتے ہوئے گناہوں کو چھوڑنے، گناہوں سے باز آنے، اور اپنی صحیح آخرت کی جو ہے صحیح فکر کرنے کی اللہ سعادت و توفیق نصیب فرمائیں۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔